बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेज़ ने जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ख़त लिखा और इल्ज़ाम लगाया कि ISI के अहलकार उन पर असर अंदाज होते हैं, मज़कूरा जजेज़ के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का फ़ैसला किया गया है और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में कार्रवाई का आगाज़ होने जा रहा है। ये बहुत बड़ी खबर है क्योंकि एक तरफ इल्ज़ामात आयद किए गए और जजेज़ ने बताया कि उन पर चंद एजेंसीज के अहलकार जो हैं वो दबाव डालने की कोशिश करते हैं। बहुत बड़ा इल्ज़ाम है, बड़ा संगीन इल्ज़ाम है और इस ख़त में और कई इस किस्म के इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। लेकिन अब दूसरी खबर यह है कि इन्हीं जजेस के खिलाफ कार्रवाई, ये बड़ी खबर है। क्यों कार्रवाई की जा रही है, किस बुनियाद पे कार्रवाई की जा रही है और क्या क्या कार्रवाई की जाएगी और इसके नताइज क्या निकलेंगे, ये आगे चल के बात करते हैं। लेकिन उससे पहले ज़रा थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड जो है वो आपके साथ शेयर करते हैं कि असल में ये माजरा है क्या, ये लड़ाई है क्या। आखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने यकमुश्त सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ख़त क्यों लिखा और ये मामला कब से चल रहा था, क्या ये जो एक चिंगारी भड़की है ये कब से जो है वो सुलग रही थी। तो सर ये लड़ाई जो आपके सामने आई है ये ख़त की सूरत में, ये बुनियादी तौर पे इसका आगाज़ जो है वो 10 मई 2023 को होता है। अब 10 मई 2023 को क्या हुआ होगा सर? 10 मई 2023 वो दिन है जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में टेरियान वाइट केस के मुतल्लिक जो है फैसला आया था। वो फैसला कि जिसकी बुनियाद पे ये ख़त लिखा गया है, बुनियादी तौर पे तो इसमें जो तज़किरा है वो है जनाब जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब के केस का फैसला। और ये कहा गया है कि इस फैसले के बाद उन्हें उम्मीद पैदा हुई और उन्होंने इस फैसले के मुताबिक अपनी जो बात है या अपने जो मुतालबात हैं या अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो अपने दीगर जो जजेस के सामने और सुप्रीम कोर्ट के सामने और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने रखने का फ़ैसला किया है। क्योंकि शौकत अजीज़ सिद्दीकी केस में सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला जारी किया उसमें यह कहा गया था कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब को अपने तहफ़्फ़ुज़ात के बारे में अपने जो ब्रादर जजेस हैं उनको बर वक्त आगाह करना चाहिए था और सुप्रीम कोर्ट को भी बताना चाहिए था। तो लिहाजा मज़कूरा जो 6 जजेस हैं जिनमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं, जस्टिस बाबर सत्तार साहब हैं, जस्टिस इजाज़ इसहाक ख़ान साहब हैं, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब और जस्टिस सुमन रिफ़त इम्तियाज़ साहबा हैं। इन 6 जजेस ने जो ख़त तहरीर किया, इस ख़त में बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं। वैसे तो वो तमाम इल्ज़ामात आप बाखूबी जानते हैं चूँकि मुख्तलिफ़ TV चैनल्स के ज़रिए और अखबारात के ज़रिए वो तमाम तफसीलात आपके साथ जो है वो शेयर की जा चुकी हैं, आपके इल्म में है। क्योंकि इसमें जो इल्ज़ामात हैं उसमें एक तो जनाब जज साहब के बहनोई के अगवा का मामला है। ये जज साहब कौन है, हो सकता है आपको पता हो, नहीं पता तो जनाब मैं गुजारिश किए देता हूँ कि जनाब मोहसिन अख्तर कियानी साहब के ब्रादर निस्बती जो हैं उनके अगवा का मामला है और कहा जाता है जी उनको अगवा करके जज साहब पे असर अंदाज होने की कोशिश कीजिए। इसी तरह एक जज साहब जो हैं उनके घर में खुफिया कैमरे नस्ब करने का मामला है। ये जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के घर का मामला है और यहाँ पे कैमरे जो हैं वो पकड़े गए थे खैर, और उसमें उनकी फैमिली की फुटेजेस भी मौजूद थी। और इसी तरह जनाब एक जज साहब के दोस्त अहबाब और अजीज़ो अकारब को अप्रोच करने का मामला है और कोयटा का ये मामला है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब का मामला है कि जी उन पर ये सारा कुछ किया गया। ये बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं और बिल्कुल ये उसी तरह की बातें हैं जिस तरह की बातें जनाब शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने की थी। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था ना फैज़ हमीद साहब पे, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था, वो आई थिंक इरफान रामे या क्या नाम था, मैं अगर गलत नाम ना कोड कर दूं तो रामे साहब थे एक, मतलब उन्होंने कोई मजमूई तौर पे 5-6 लोगों पे इल्ज़ामात लगाए थे लेकिन बाई नेम इल्ज़ाम लगाए थे। ये ख़त जिसमें बड़े ही संगीन इल्ज़ामात हैं लेकिन किसी को पिन पॉइंट नहीं किया गया। ये नहीं बताया गया कि वो कौन सी शख्सियत है जिसने मुलाकात की या जिसने इन्हें धमकी दी, इन्हें यह पैगाम पहुंचाया गया। लेकिन बुनियाद क्या है, ये कहा गया कि जनाब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस तारिक जहांगीरी पर मुश्तमिल जो 2 रुकनी बेंच था इस पर असरअंदाज हुए टेरियान वाइट केस में। हालांकि उस टेरियान वाइट केस में तो
اس بینچ نے عمران خان کی حمایت میں فیصلہ جاری کر دیا تھا۔ اگر ان پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی، انہیں سخت پیغام پہنچائے گئے، یہ دباؤ میں آئے، تو پھر کیسے ہوا کہ انہوں نے جناب پھر بھی فیصلہ جو ہے وہ جو چاہتے تھے ان کی منشا کے مطابق نہ کیا، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس فیصلے کے خلاف ایک فیصلہ جاری کر دیا اور پھر کہا جی نیا بینچ تشکیل دیا جائے گا۔ لیکن یہ مئی 2023 کے آج کے دن تک دوبارہ نیا بینچ قائم نہیں ہو سکا۔ یہ صرف وجہ اس لیے بتانے کی ضرورت پیش آئی کہ بنیاد یہ تھی۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ کیس کون سا ہے اور اس کیس کا بینیفیشری کون ہے۔ اس کیس کا بینیفیشری عمران خان ہے، اور جسٹس محسن اختر کیانی صاحب جو کہ ان تمام ججز میں سب سے سینئر جج ہیں۔ ویسے تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں مجموعی طور پہ 8 ججز ہیں، یعنی کہ 6 ججز جو ہیں وہ ایک طرف ہیں اور 2 ججز آپ کہہ سکتے ہیں دوسری طرف ہیں۔ ایک جناب چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور دوسرے جناب جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں۔ ان میں جناب جسٹس محسن کیانی صاحب جو ہیں یہ بھی 2015 میں ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی، اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی بھی 2015 میں اپوائنٹمنٹ ہے۔ باقی جو ججز ہیں وہ سارے کے سارے جو ججز ہیں وہ جناب ان میں طارق جہانگیری صاحب، بابر ستار صاحب یہ 2020 میں اپوائنٹ ہوئے، اور اعجاز اسحاق خان صاحب، ارباب طاہر صاحب اور سمن رفت امتیاز صاحبہ ان کی اپوائنٹمنٹ 2021 کی ہے۔ یعنی کہ یہ جو تمام ججز ہیں محسن کیانی صاحب کے علاوہ یہ تمام کے تمام عمران خان کے دور حکومت میں اپوائنٹ کیے گئے۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جناب علی عمران خان کے دور میں آنے والے یہ تمام ججز جو ہیں ان کو آپ ان کی جماعت سے جو ہے وہ اٹیچ کر دیں یا نتھی کر دیں ان کی جماعت سے، لیکن عمران خان کے دور حکومت اور عمران خان کی حکومت کا دھڑن تختہ ہونے کے بعد ان کی حمایت میں جتنے بھی فیصلے آئے وہ سارے کے سارے اٹھا کے دیکھ لیں کہ جو ججز جن کے نام اس خط میں ہیں میجورٹی ان کے پاس وہ کیسز جو ہے وہ آتے رہے۔ ایک طرف ان کا یہ کہنا کہ ہم پہ دباؤ ڈالا جا رہا تھا، اور دوسری طرف ان کے فیصلے ہمیشہ جو ہے وہ ایک مخصوص سیاسی جماعت کی فیور میں آتے رہے، اور اب بھی عین اس وقت پہ یہ خط منظر عام پہ آتا ہے جب تحریک انصاف جو ہے وہ شدید اندرونی اختلافات کا شکار ہے۔ تحریک انصاف میں روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ لڑائی کی ہو رہی ہے۔ تمام چیزیں آپ کے سامنے آ چکی، شیر افضل مروت نیاز اللہ نیازی کی لڑائی، ایک دوسرے کو وہ مارنے تک پہنچ گئے۔ اسی طرح شیر افضل مروت اور بریسٹر گوہر کی لڑائی، اسی طرح باقی لوگوں کی لڑائی، اسد کیسر اور علی امین گنڈا پور کی لڑائی، وہاں پہ جناب عاطف خان گروپ اور دیگر گروپس کی لڑائی، خیبر پختونخوا میں جو مختلف متحارب گروپس آپس میں دست و گریباں ہیں، یہ ساری چیزیں، یعنی کہ تحریک انصاف اس وقت جو ہے وہ شدید مشکلات کا شکار ہے، اور تحریک انصاف کے پاس کوئی بیانیہ نہیں، لیکن عین اس وقت پہ یہ بیانیہ ان کو پیش کر دیا گیا۔ بالکل اسی طرح جس طرح وہ جو کمشنر تھے راولپنڈی چٹھا صاحب، لیاقت چٹھا، انہوں نے بھی تو یہی کام کیا تھا نا، انہوں نے بھی تحریک انصاف کو بیانیہ دیا، اور آپ نے دیکھا نہیں کہ لیاقت چٹھا کی پریس کانفرنس سے قبل ہی تحریک انصاف کا سوشل میڈیا بہت ایکٹیو تھا، اور انہوں نے پھر لیاقت چٹھا کی پریس کانفرنس کو ایسے جناب پوری دنیا میں وائرل کیا کہ حیرت نہیں ہوتی کہ جیسے وہ جنگل میں آگ لگ جائے تو وہ بڑی تیزی سے پھیلتی ہے۔ اور اس خط کو بھی ذرا چیک کریں کہ تحریک انصاف نے کتنا زیادہ استعمال کیا ہے۔ گزشتہ تقریباً اس خط کو ابھی جب یہ ویڈیو ریکارڈ کی جا رہی ہے میرا خیال ہے کہ اس خط کو جاری ہوئے کوئی 10-12 گھنٹے تو ہو چکے ہیں، یا شاید 12 سے بھی زیادہ گھنٹے ہو چکے ہیں، لیکن تحریک انصاف نے اس کو اپنے بیانیے کے لیے کتنا استعمال کیا ہے، اور بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اس کا یوز کیا جا رہا ہے۔ لیکن یہ ججز کا جو معاملہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ یہ مئی 2023 سے اس کا آغاز ہوا، تو اس دوران اور اس خط سے پہلے 2 خط مزید لکھے گئے تھے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو، عامر فاروق صاحب کو، اور ان خطوط میں بھی یہ تذکرہ کیا گیا کہ جی ہم پر جو ہے وہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، یہ واقعات کیے ہو رہے ہیں، لہٰذا اس معاملے پہ نوٹس لیا جائے۔ لیکن اس معاملے پہ جیسے کہ خط میں بتایا گیا کہ اس معاملے پہ کوئی نوٹس نہیں لیا گیا، اور بالآخر انہوں نے یہ معاملہ جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس وہ لے گئے۔ اب سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے اس پہ کیا کارروائی کر سکتی ہے؟ ایک تو کہا گیا نا کہ سپریم جوڈیشل کونسل انہیں ایک جوڈیشل کنونشن بلانے کی اجازت دے،
یہ انوکھی قسم کی نہیں وہ اپنا فرمائش، مطلب ججز جو ہیں وہ کنونشن بلا کے تقریریں کرنا چاہتے ہیں کہ جی ہم تقاریر کریں اور بغیر کسی پہ ثبوت کے، کسی بھی شہادت کے اس پہ الزام عائد کر دیں۔ یہ بڑی گمبھیر قسم کی صورتحال ہے۔ اور بیس کون سی ہے؟ جسٹس شوکت عزیز صدیقی۔ اور بھائی شوکت عزیز صدیقی صاحب کے پاس تو ایویڈنس ہیں اور وہ اس بات کو بارہا جو ہے وہ اپنا تسلیم کر رہے ہیں۔ وہ تو کہتے ہیں میرے پاس ایویڈنس ہیں، معاملے کو جو ہے وہ پروب کریں، میں ثابت کروں گا۔ لیکن ان کا خط کہتا ہے کہ ہمارے پاس ثابت کرنے کے لیے کوئی ثبوت کی شکل میں کوئی چیز موجود نہیں ہے۔ ہاں، الزام لگانے کے لیے بہت کچھ ہے اور الزام لگا دیا گیا ہے، اور الزام بھی کس پہ لگایا گیا ہے؟ پاکستان کی محافظ ایجنسی پہ، آئی ایس آئی پہ۔ اچھا، آئی ایس آئی پاکستان کے مخالفین کی آنکھ میں جو ہے وہ کھٹکتی ہے ہمیشہ، ان کا بس نہیں چلتا کہ آئی ایس آئی جو ہے اس کو کس طرح سے تہبالا کر دیا جائے۔ ہمیشہ وہ پاکستان کا دشمن، چاہے بھارت کی شکل میں ہو، امریکہ کی شکل میں ہو، اسرائیل کی شکل میں ہو، کسی اور کی شکل میں ہو، یا ان کے ایجنٹوں کی شکل میں ہو، وہ ہمیشہ آئی ایس آئی کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ اور یہاں بھی آئی ایس آئی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کہ جی آئی ایس آئی جو ہے وہ اثر انداز ہو رہی ہے۔ یہ سارا میں قطعاً اس بات کی حمایت نہیں کرتا کہ ججز کے گھروں پہ کیمرے نصب کیے جائیں، ان کی جو ہے وہ اپنا اس طرح سے ویڈیوز بنائی جائیں، ان پہ اثر انداز ہوا جائے۔ میں نے کبھی اس کی حمایت نہیں کی۔ اگر اس معاملے پہ میں نے فیض حمید کے خلاف ویڈیوز کی ہیں تو میں اس بات پہ جو ہے آج بھی قائم ہوں کہ آئی ایس آئی کا ہرگز یہ کام نہیں کہ وہ ججز کو پر دباؤ ڈالے، لیکن ثابت بھی تو کرے نا۔ اب خالی الزام نہ لگائیں، چونکہ الزام لگانے سے پاکستان کے دشمنوں کو ایک بیانیہ ملے گا، وہ آئی ایس آئی کے خلاف جو ہے پراپیگنڈا کریں گے اور پاکستان کو کمزور کرنے کی اور دنیا میں بدنام کرنے کی کوشش کریں گے، اور وہ موقع بدقسمتی سے انہیں فراہم کیا گیا ہے۔ لیکن اب اس معاملے پہ ہوگا کیا؟ یہ بہت بڑی چیز ہے۔ اس پہ میرا خیال ہے کوئی 2-3 آپشنز ہیں۔ ایک تو آپشن یہ ہے کہ جب یہ ججز اعتراف کر چکے کہ ان پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ان سے فیصلے مرضی کے لینے کے لیے ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، تو میرا خیال ہے کہ اب پھر قانونی تقاضا پھر یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ یا سپریم جوڈیشل کونسل وہ انٹروین کرے اور مذکورہ ججز کو جو ہے وہ ان سے جتنے بھی کیس اس وقت ہیں وہ سارے ان سے واپس لے لیے جائے۔ وہ کیس یا تو سپریم کورٹ میں چلے جائیں یا پھر دیگر ہائی کورٹس میں جو ہے وہ ڈیوائیڈ کر دیے جائیں، ان پر وہ جج فیصلہ کریں جن پہ دباؤ نہیں ہے۔ اور اسی طرح یہ جو شکایت ہے، اب اس شکایت کو نظر انداز تو نہیں کیا جا سکتا، اس پہ سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ کارروائی آگے بڑھا سکتی ہے۔ اب کارروائی آگے بڑھانے کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل نے انکوائری کروانی ہے، لیکن جج صاحب کہتے ہیں ہمارے پاس تو کوئی ثبوت ہی نہیں ہے۔ پھر معاملہ کیسے آگے بڑھے گا؟ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جن پر الزام لگا رہے ہیں وہ آ جائیں گے کہ جناب نہیں، اس معاملے کی انویسٹیگیشن کریں اور اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں۔ تو پھر جج صاحب کدھر جائیں گے؟ مذکورہ جج صاحب جنہوں نے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ کن کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ سارا کچھ کیا ہے، چونکہ میں نے یہ پوری جو اس کی بیک گراؤنڈ آپ کے سامنے رکھی ہے وہ اسی لیے رکھی ہے کہ پھر یہ جج صاحب کیا کریں گے۔ اور اب مذکورہ یہ جو 6 ججز صاحبان ہیں، ان کے خلاف کارروائی کے لیے سپریم کورٹ میں ایک آئینی درخواست بھی دائر کر دی گئی ہے، اور درخواست دائر کرنے والے بڑے معروف ہیں، میرے ویسے دوست ہیں جناب میاں داؤد صاحب، میاں داؤد ایڈوکیٹ۔ یہ وہ وکیل ہیں جنہوں نے مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کیا تھا، اور ان کے ریفرنس کی وجہ سے مظاہر نقوی صاحب جو ہیں ان کے خلاف فیصلہ آیا ہے، حالانکہ وہ بھاگ گئے تھے، وہ مستعفی ہو کے چلے گئے، ٹھیک ہے، انہوں نے کوشش کی کہ ان کی جو پینشن اور مرات ہیں یہ بچ جائیں، لیکن کچھ نہیں بچا۔ بالآخر میاں داؤد نے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ان کو منطقی انجام تک پہنچایا، اور اب میاں داؤد صاحب نے مذکورہ ججز کے خلاف کارروائی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے، اور ان کی طرف سے جو آئینی درخواست دائر کی گئی ہے اس میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ مذکورہ ججز نے اپنا جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کی خلاف ورزی کی ہے، انہوں نے ایک ادارے پہ الزام لگایا ہے اور اپنے خط کے ذریعے جو ہے اس بات کا اعتراف بھی کیا ہے کہ اب یہ آزاد منش جج نہیں رہے، یہ دباؤ میں آ چکے ہیں، یہ پریشر میں آ کے فیصلے کرنے پہ مجبور ہیں، تو لہٰذا اخلاقی طور پہ اب اس عہدے پر یہ فائز نہیں رہ سکتے۔ ایک تو انہیں ان کے عہدے سے ہٹایا جانا چاہیے، اور دوسرا ان کے خلاف انکوائری کی جائے، کیا واقعی جو یہ کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے، یا کہ یہ صرف کسی کو بیانیہ دینے کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے اور اپنے عہدے کا انہوں نے غلط استعمال کیا ہے۔ تو سر اس معاملے پہ ایک تو سپریم کورٹ
समाअत कर सकती है और इनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज हो सकता है। दूसरी तरफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस मामले को अगर टेकअप करती है तो तब भी जज साहिबान जो हैं इनको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने पेश होकर वहां पे अपनी इन इल्जामात को साबित करना पड़ेगा। साबित करने के बाद किसी के खिलाफ जो है वो कार्रवाई हो सकती है। ये तो नहीं होगा कि जज साहब ये कहें कि जी क्योंकि मैंने खत लिख दिया है तो मेरे खत के बाद जो है अब मजीद किसी एविडेंस की जरूरत नहीं है, तो ऐसा नहीं है। ये जज साहब भी जानते हैं, सब जानते हैं कि आपको अदालत के सामने या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने साबित करना पड़ेगा और उन लोगों को बेनकाब करना पड़ेगा। अदरवाइज फिर आप जो है वो एक वो क्या कहते हैं साजिश का शिकार हो चुके हैं, आप बुरे फंस चुके हैं। और वैसे भी जिन जजेस ने ख़त तहरीर किया है ना, इनके हवाले से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अब सामने आना शुरू हुई हैं। यानी कि एक तो ये है कि जो जजेस जिन्होंने ख़त लिखा है इनमें कोई ड्यूल नेशनल हैं, उनके पास पाकिस्तान के अलावा दीगर ममालिक की जो शहरियत है वो भी है। इसी तरह एक जज पे ये इल्ज़ाम है कि जी वो अपने सरकारी जो अजीज़ो कारब है उनके अफसरान जो हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं, अपने इख्तियारात का जो है वो गलत इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह एक सीनियर तरीन जज साहब के ख़िलाफ़ भी जो है शिकायत हैं और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में पेंडिंग पड़ी हुई हैं, उनके मामलात भी हैं। तो मिल मिला के जनाब किस्सा कहानी ये है कि कहीं ना कहीं किसी शख्सियत की मोहब्बत भी है, लेकिन कहीं ना कहीं अपना कोई मामला भी है। इस वजह से ये तनाज़ा जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। लेकिन जब वो क्या कहते हैं कि अब मैदान में चीज़ें आई गई हैं तो फिर देखिएगा कि आने वाले अगले चंद घंटों में या चंद दिनों में क्या क्या चीज़ें जो हैं वो आपके सामने आती हैं। तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि ये हमारे जजेस ने जो ख़त लिखा है इनके पीछे और क्या क्या वजूहात और क्या क्या मजबूरियाँ हैं। सिर्फ एंड में थोड़ा सा तज़किरा कर दूं कि एक आपको याद होगा कि एक केस था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, ये ऑडियोज़ के हवाले से, जिसमें साकिब निसार साहब के बेटे की ऑडियो थी, बुशरा बीबी की ऑडियो थी। तो उसमें जज साहब ने जो उसमें फ़ैसला जारी किया था ना, उसमें कहा था कि जी ये ऑडियो रिकॉर्ड करने वाला सामने आना चाहिए। क्यों ऑडियो रिकॉर्ड की जा रही है, कौन है ये कर रहा है? क्योंकि अगर किसी की ऑडियो रिकॉर्ड करनी है तो पहले उससे इजाज़त ले। मतलब एक बंदा जुर्म कर रहा है और आप पहले उससे पूछें कि जनाब अगर इजाज़त हो तो आपने चूँकि ये गलत काम किया तो हम इसकी ऑडियो या वीडियो रिकॉर्ड कर लें। है तो नहीं होती वैसे। चलें सर, अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़।